बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Why do affairs happen? Why do people cheat? क्या आप इस सिचुएशन में हैं कि जहाँ पे अफेयर हो चुका है या आपको ये पता चला है कि आपका हस्बैंड आपके ऊपर चीट कर रहा है? तो सबसे पहले तो अनफॉर्चुनेटली ये बात हमें जाननी पड़ेगी कि आजकल के ज़माने में ये एक बहुत ही आम सी बात हो गई है और इसके ऊपर आपको बिल्कुल ये इस तरह नहीं रिएक्ट करना और सोचना कि मेरी ज़िंदगी तबाह हो गई है और अब मैं आके क्या करूँगी, क्योंकि ये जो एक ऐसा अमल है बेशक ये बहुत तकलीफ़देह है और इसको बेयर करना बहुत मुश्किल है, लेकिन आपको ये सोचना होगा। इमोशनली जब आप इतने डिस्टर्ब होंगे तो आप वो स्टेप्स नहीं ले सकते, आप वो फ़ैसला नहीं कर सकते जिसके मुताबिक आप अपनी बाकी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। तो उससे पहले आपको अपने इमोशंस को जांचना होगा, ख़ुद पे काबू रखना होगा और आपको ये सोचना होगा कि अब आप यहाँ से क्या स्टेप लेना चाहते हैं। क्योंकि कई दफ़ा होता है कि आफ्टर अफेयर्स जो है वो शादियाँ जो कि पहले से जो सिचुएशंस बहुत वर्स होती हैं वो बहुत बेहतर हो जाती हैं। क्योंकि जब कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम किसी से बहुत मोहब्बत करते हैं और वो बंदा या बंदी हमें मिल भी जाता है, लेकिन शादी के कुछ सालों के बाद हम ये भूल जाते हैं और जो हमारे पुराने ट्रिगर्स जो हैं ना वो एक्टिव हो जाते हैं और हम उनको फॉर ग्रांटेड लेने लग जाते हैं और शादी को भी फॉर ग्रांटेड लेने लग जाते हैं, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स आती हैं। और यहाँ पे अब आपको ये सोचना है कि ये तो हो गया, अब आप क्या चाहती हैं कि आप पहले जैसा वर्स रिलेशन रखना चाहते हैं या आप अपना रिलेशन बेहतर करना चाहते हैं। इस मुकाम पे आप एक ऐसे जंक्शन पे खड़े होते हैं जहाँ पे आपने ये फ़ैसला लेना होता है कि अब मैंने इस साइड पे जाना है या उस साइड पे जाना है, और आपके इस जवाब के ऊपर, इस फ़ैसले के ऊपर आपकी बाकी ज़िंदगी जो होती है वो स्टैंड करती है। बाज़ दफ़ा तो होता है कि कुछ लोग स्ट्रेट फॉरवर्डली कहते हैं कि हम इनको दूसरा चांस नहीं दे सकते, आई हेट हिज गट्स, और मैं माफ़ नहीं कर सकती। तो उसका तो बहुत आसान जवाब है कि आप तलाक़ ले लें, इलादगी इख्तियार कर लें। लेकिन अगर आप ये सोचते हैं कि आपने इस मैरिज में स्टे करना है और फिर आपको कुछ मैं ऐसे स्टेप्स आज बताऊंगी जिनको आपको बहुत हौसले से फॉलो करना होगा और आप चाहते हैं कि आपकी मैरिज आगे से बेहतर हो, ना कि और ज़्यादा ख़राब। और जब आप पहले ख़ुद से फ़ैसला करें कि क्या आप इस मैरिज में रहना चाहते हैं और आप तब एक लिस्ट बनाएं जिसके अंदर आप तमाम चीज़ें लिखें कि आप इस मैरिज के अंदर क्यों रहना चाहते हैं। और अगर कभी आपने इस शख्स से मोहब्बत की थी तो फिर आपकी वो क्या वजूहात थी उसकी भी एक लिस्ट बनाएं, ताकि समटाइम्स होता है कि हम भूल गए होते हैं कि हम इस शख्स को क्यों वैल्यू कर रहे हैं, हम इनसे क्यों मोहब्बत करते हैं, इसकी क्या खसूसियात हैं। तो उनको याद करना और आना भी बहुत ज़रूरी होता है। और सबसे बड़ी बात यही है कि आप बेशक बहुत ज़्यादा दुख में हैं, एग्नी में हैं, अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि आपने इस रिलेशन में रहना है, इस शख्स को आपने नहीं छोड़ना, जब आप इस शादी में रहने का फ़ैसला कर लेते हैं तो फिर उस वक्त आप ये चीज़ ख़ुद को बावर कराएं कि आप ना तो ख़ुद मिज़रेबल बनेंगे, ना आप उस शख्स को मिज़रेबल बनाएंगे और ना ही उसकी औलाद को। क्योंकि जब आपने एक फ़ैसला कर लिया है कि अब आपने इस शादी को निभाना है तो फिर डैमेज कंट्रोल करें और कोशिश करें कि इसको आप आसान तरीके से लेके चलें। और इसका मैं आपको एक बहुत ही गोल्डन रूल बताती हूँ जिसके वजह से काफ़ी मैरिजेस जो हैं वो बहुत अच्छे तरीके से निभ रही हैं और लोगों को बहुत फ़र्क पड़ा। उनके मियाँ जो थे उन्होंने उनकी कदर की और वो वापस लौट आए। सबसे बड़ी बात तो यही है कि जब एक शख्स आपके साथ चीटिंग करता है, आपको धोखा देता है, तो उसकी जो आइडेंटिटी होती है जैसे सरबराह, और वो प्रोवाइडर होता है और घर का सरबराह होता है ना वो, तो उस वक्त उसको जब पता होता है कि मैं ये काम कर रहा हूँ तो वो अपनी इस चीज़ को छुपाता है। एक नंबर 1 कि वो आपको दुख नहीं देना चाहता, दूसरा वो अपना इमेज नहीं ख़राब करना चाहता। तो जिस वक्त आपको ये बात पता चल जाती है कि वो आपको धोखा दे रहा है और चीटिंग कर रहा है, तो उस वक्त वो तमाम पावर जो है आपके हाथ में आ जाती है। और उस वक्त चूँकि आप विक्टिम होते हैं तो विक्टिम के पास हमेशा सारी ताकत होती है और जो कल्प्रेट होता है और जो मुजरिम होता है वो तो जवाबदेह होता है, उसके पास वो पावर उस वक्त नहीं रहती। तो अगर आप उस वक्त ये फ़ैसला लें कि बजाय कि आप उसको सबके सामने ज़लील करने से, या आप चाहें तो उसके घर वालों के सामने उसके बारे में बयान कर सकते हैं, उसके बच्चों के सामने उसको ज़लील कर सकते हैं, उसके दोस्तों के सामने कच्चा झट्टा उसका खोल सकते हैं, तो अगर आप ऐसा नहीं करते बल्कि आप इसका ज़िक्र
ہر ایک سے بالکل بھی نہ کریں. جو آپ کے بہت ہی کلوز اور یا اسٹرانگ ویلیوز والے یا وائز لوگ جو دوست ہیں چند، ان کے ساتھ آپ یہ ذکر کریں اور انہیں بتائیں کہ آپ اس میرج میں رہنا چاہتے ہیں، کیونکہ یہ آپ کی انویسٹمنٹ ہے، آپ کے یہ گھر ہے، یہ آپ کا ساری عمر کی آپ کی انویسٹمنٹ آپ نے کی ہوئی ہے، آپ کی شادی ہے، آپ اس کو کیوں چھوڑیں؟ تو آپ کو اس وقت چاہیے کہ آپ صبر و تحمل کا بہت زیادہ استعمال کریں. میں یہ بالکل بھی نہیں کہہ رہی کہ آپ ان کو معاف کر دیں، ان سے بات نہ کریں. جو آپ نے ان کے ساتھ کرنا ہے ضرور کریں، لیکن پرائیویسی کے ساتھ بند کمرے میں. اور آپ کا پورا حق ہے کہ آپ اپنے دفاع کے لیے جو آپ کرنا چاہتے ہیں وہ کریں، لیکن ان دا لانگ رن جب آپ دیکھیں گے کہ آپ یہ بات اگر اس طرح شیئر نہیں کریں گے تو جو آپ کے ہسبینڈ ہیں کبھی نہ کبھی انہیں یہ احساس ہوگا کہ یہ جو عورت ہے، یہ جو ان کا گھر ہے، جو ان کا سیٹ اپ ہے، یہ کتنا اسٹرانگ ہے، اور ایز اے وائف آپ ان کی بیوی ہیں، ان کی شناخت ہیں، ان کے بچوں کی ماں ہیں، اور کوئی بھی دوسری عورت آپ کی جگہ نہیں لے سکتی، ان کے بچوں کی ماں نہیں بن سکتی. تو اس سے انہیں ریئلائزیشن ہوگی اور وہ ریئلائز کریں گے کہ انہوں نے کیا کیا. دوسری ریئلائزیشن انہیں یہ ہوگی کہ وہ یہ جانیں گے کہ آپ کو وہ دل ہی دل میں تو ضرور اپریشیٹ کریں گے کہ یہ کیسی عظیم عورت ہے جس کو سب کچھ معلوم ہوتے ہوئے بھی میرا ٹرو فیس یہ لوگوں کو بتا سکتی تھی، مگر اس نے اوائڈ کیا اور ہر ایک کو میرے بارے میں نہیں بتایا. اس سے ایک تو فائدہ یہ ہے، جب آپ اس طرح کی باتیں چھپاتے ہیں تو بہت فرق پڑ جاتا ہے بچوں پر بھی. اگر بچوں کے سامنے آپ ان کے والدین جیسے والد کو ذلیل کیا جا رہا ہے، بار بار تانے دیے جا رہے ہیں، تو بچوں پہ بھی اس کا برا اثر پڑتا ہے. اور بچے جب بڑے ہوتے ہیں تو ان کو والد کی پیرنٹنگ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. تو یہ تو ہو نہیں سکتا کہ پھر وہ اس طرح کا ایک امیج رکھیں اپنے والدین کا جس طرح کہ انہیں رکھنا چاہیے. تو اس کے لیے یہ بات بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو سٹیبل کریں، کیونکہ جب آپ دیکھتے ہیں کہ اگر ایک جینوئن آپ کا ریلیشن ہے میاں بیوی کا تو وہ واپس آ جاتا ہے. اگر آپ کی ویلیوز، آپ ایک دوسرے کے ساتھ جینوئن لو کرتے ہیں تو یہ آپ کا جو ایک پینفل ایکسپیرینس ہے جو کہ آپ شیئر کر رہے ہیں، اس کے بعد آپ واپس اپنی میرج کو اور مضبوط کر سکتے ہیں اور بہتر بنا سکتے ہیں. اور اس طرح کرنے سے وہ جو آپ تھرڈ پارٹی ہے وہ اس کا اس معاملے میں عمل دخل نہیں رہتا. اور کیونکہ جب یہ بات خاص طور پہ عورتوں کو پتہ چلتی ہے تو پہلے تو ہم ریلیشنز میں بہت دفعہ دیکھتے ہیں کہ اتنی دوریاں آ جاتی ہیں کہ ایک دوسرے کے لیے کوئی سٹیپ لینا، کوئی فائٹ کرنا، سب کچھ ہم بھول جاتے ہیں. لیکن جب افیئر کی بات آتی ہے تو اس وقت ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کوئی اور بھی ہے جو ہم سے زیادہ ہمارے پارٹنر کو چاہ رہا ہے. تو اس وقت اونرشپ کی بھی بات آ جاتی ہے، اور میں بالکل انڈرسٹینڈ کرتی ہوں کہ یہ ایک بہت ہی تکلیف دہ عمل ہے اور اس کو برداشت کرنا اور اس کو صبر کرنا بہت مشکل ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم جو بھی قدم اٹھائیں، جو بھی سٹیپ لیں. زندگی میں بہت ساتھ حادثات ہوتے ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، ان کا ازالہ بھی ممکن ہوتا ہے اور بہت ٹف ٹائم بھی ہوتا ہے جو ہمیں دیکھنا ہوتا ہے، مگر اس کا اجر اگر ہم صحیح طریقے سے اس کو استعمال کریں تو اس کا اجر اللہ کی طرف سے بھی ملتا ہے، ہمارے بچے بھی بچ جاتے ہیں اور ہماری شادی بھی قائم رہتی ہے. مگر اس میں سب سے ضروری بات یہ ہے کہ آپ کے پاس چوائس موجود ہوتی ہے کہ آپ اس میرج میں، اس ماحول میں، اس زندگی میں رہنا چاہتے ہیں یا آپ اس سے نکل جانا چاہتے ہیں. اگر آپ نکل جانا چاہتے ہیں تو بہت آپ کی مرضی ہے، آپ ویل اینڈ گڈ، آپ یہ لے لیں سٹیپ. مگر اگر آپ اس زندگی میں اس شادی کو اگر چلانا چاہتے ہیں، چاہے وہ اس لیے کہ آپ ان سے محبت کرتے ہیں، چاہے اس لیے کہ آپ ڈیپینڈنٹ ہیں، چاہے اس لیے کہ آپ نے انویسٹ کیا ہوا ہے، آپ کے بچے ہیں، آپ نہیں جانا چاہتے، تو پھر گیو اینڈ ٹیک آپ کو پھر ان کو چانس دینا ہوتا ہے، پھر آپ کو حوصلہ کرنا ہوتا ہے، پھر آپ کو چیزیں بھلانی ہوتی ہیں. اور جب آپ صاف دل سے اور ایک جو یہ ریلیشن ہے اس کو دوبارہ ری بلڈ کرتے ہیں اور پھر آپ کی میرج جو ہے وہ پہلے سے بھی زیادہ بہتر طریقے سے چل سکتی ہے. تو ضرورت اس امر کی ہے کہ بی اسٹرانگ اور خطائیں، غلطیاں جو بھی ہوں ان کو معاف کرنے کی کوشش کریں. یہ ایک بہت زیادہ، اس پہ تو ڈیبیٹ نہیں کی جا سکتی، یہ ایک بہت تکلیف دہ عمر ہے. جو بھی کرے اور جس کے ساتھ ہو یہ اس کو ہی پتہ ہوتا ہے، بات کرنی تو آسان ہوتی ہے. مگر ہمیں اللہ تعالیٰ یہ فہم عطا کرے کہ اگر جو غلطی کرتا ہے وہ اس کو قبول کرے اپنی غلطی کو، اور وہ آنیسٹلی جو ہے
اس چیز سے باز آ جائے اور جو معاف کرنے والا ہوتا ہے وہ بھی اپنا دل وسیع کرے تو گھر بس جاتے ہیں، زندگیاں جڑ جاتی ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو پلیز لائک اٹ، سبسکرائب اٹ، شیئر اٹ اینڈ ڈو کامنٹ، اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو تک۔ اللہ حافظ۔